الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين وقال تبارك وتعالى ايضا وتاكلون التراث اكلا لما وتحبون المال حبا جما محترم صدر اجلاس معزز علماء کرام بزرگو نوجوان بھائیو اور پردہ نشین خواتین اسلام، ایک انتہائی اہم اور سماج کے لیے ضروری عنوان کے تحت منعقد کی گئی اس کانفرنس میں، جس کا عنوان اسلام کا نظام وراثت ہے، آپ حضرات و خواتین مختلف حوالوں سے اسلامی نظام وراثت کی مختلف شقوں کو، مختلف پہلوؤں کو سنتے آ رہے ہیں۔ میری اور اپنی گفتگو میں میں آپ حضرات و خواتین کے سامنے صرف اس بات کی کوشش کروں گا کہ ہمارے سماج میں اس پورے بنے بنائے ایک محکم نظام، ایک مکمل جمع جمائے سسٹم کو چھوڑ دینے ہم کہاں کہاں غلطیاں کر رہے ہیں، اور ہمارے اور آپ کے سماج میں کس طرح اسلامی شریعت کے اس باب کو ہم نظر انداز کر رہے ہیں، اور اس کو نظر انداز کر کے ہم اور آپ اپنی دنیا میں کیا نقصان اٹھا رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کے کتنے اسباب ہم اور آپ پیدا کر رہے ہیں۔ بھائیو، گفتگو کے آغاز میں سب سے پہلے تو میں یہی آپ حضرات و خواتین کے سامنے کہنا چاہوں گا، کسی بھی میدان میں، کسی بھی مسئلے میں غلطیوں سے بچنے کا سیدھا طریقہ یہ ہے کہ اس کام کے کرنے کا صحیح طریقہ آپ سیکھ لیں۔ آپ طریقہ اگر صحیح سیکھ لیں گے اور اس صحیح طریقے پہ اپنے کام کو آپ انجام دے لیں گے نا، تو آپ غلطیوں سے بچ جائیں گے، اور اگر غلطی ہوگی بھی تو چھوٹی موٹی غلطی ہوگی، اکا دکا کوئی پہلو ہوگا جس میں آپ سے غلطی ہوگی۔ لیکن اگر ہم اور آپ اپنے آپ کو سیکھنے کی طرف نہ لے جائیں، اس مسئلے کو جاننے کی طرف نہ لے جائیں، تو پھر اس بات کا قوی امکان رہتا ہے کہ قدم قدم پہ ہم اور آپ غلطیاں کرتے رہیں گے۔ اسی لیے میں آج آپ کے سامنے سب سے پہلی بات جو تمہید کے طور پہ رکھنا چاہتا ہوں وہ بات یہی ہے کہ ہمارے اور آپ کے گھروں میں سے ہر کسی کے گھر میں موت ہوتی ہے، زندگی ہے، کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا ہے کہ ہر مرنے والے کی ملکیت میں کچھ تو ہوتا ہے، کچھ نہیں تو 10 روپیہ ہوتا ہے، کچھ نہیں تو جو لباس اس نے پہنا ہے وہ ہوتا ہے۔ ہر آدمی کسی نہ کسی چیز کا مالک ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کوئی بہت بڑا جو ہے کاروباری نہ ہو، لیکن ہر مرنے والے کے پاس کچھ نہ کچھ حصہ اللہ تعالیٰ نے اس کی ملکیت میں رکھا ہوتا ہے، اور اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ اس کو بھی برابر تقسیم ہونا چاہیے اگر حقداروں کو حق دینا ہے۔ ہاں، سارے حقدار مل کر کہیں کہ بھائی ہمیں ضرورت نہیں، کہیں صدقہ کر دو، کہیں خیرات کر دو، بات الگ ہے، لیکن ہر جانے والا انسان اپنے پیچھے جو مال چھوڑ کے جاتا ہے، چاہے وہ 10 روپیہ ہو، لیکن اس کے اندر تقسیم کا ایک نظام اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔
آپ کے اندر استطاعت ہے, طاقت ہے, علمی قابلیت ہے, آپ علماء اہل علم میں سے ہیں جنہوں نے اس فن کو پڑھا ہوا ہے, آپ اپنے طور پر شرعی دلائل کی روشنی میں اس تقسیم کے فریضے کو نبھائیے. اور اگر آپ نہیں کر سکتے اور عام طور پہ نہیں کر پاتے تو پھر آپ کی پہلی ذمہ داری کیا ہے؟ آپ اپنے خاندان کے جتنے لوگ ہیں ان کے نام, ان کی تفصیلات, آپ آپ کے خاندان کے لوگوں کے ان تفصیلات کے ساتھ انتقال کر جانے والے کے متعلق تفصیلات کہ اس کا قرضہ کیا ہے, اس کی وصیت کیا ہے, اس کا کاروبار کیا ہے, کتنا مارکیٹ میں دینا ہے, مارکیٹ سے اسے کتنا آنا ہے, جائیداد کیا رکھی ہے, بینک بیلنس کیا رکھا ہے, سونا چاندی کیا رکھا ہے, جو بھی اس آدمی کا معاملہ ہے سارا کا سارا لے کر کسی بھی معتبر عالم دین کے سامنے جا کر بیٹھ جائیں اور آپ کہیں یہ انتقال کرنے والا انسان اور اس کے مسائل ہیں اور ادھر یہ وارثین کی فہرست ہمارے حساب سے ہے, آپ ان میں تقسیم کر کے بتا دیں کس کو ملے گا, کس کو نہیں ملے گا, کس کو کتنا ملے گا. آپ یقین کریں, آپ کو شاید یقین نہ ہو لیکن اسلامی شریعت نے اتنا محکم نظام, اتنا مضبوط نظام, نظام وراثت دیا ہے کہ اگر آپ نے صرف کسی معتبر مستند عالم دین کے سامنے یہ معاملات رکھ دیے نا, جھگڑے پیدا ہونے سے پہلے ختم ہو جائیں گے, ہر حقدار کو اس کا حق مل جائے گا, پھر آپ میں سے کسی کو شکایت کا موقع نہیں ملے گا, اس نے مجھے کم دیا, اس نے میرا زیادہ لے لیا, کوئی بات نہیں رہے گی. اس لیے کہ یہ تقسیم اللہ تعالیٰ کی ہے, کسی کو اللہ تعالیٰ پر اعتراض کرنے کی ضرورت تو نہیں ہو سکتی اور حق بھی نہیں ہے کسی کو یہ کرنے کا. بھائیو میں کہنا کیا چاہتا ہوں, غلطیاں میں منتخب آپ کے سامنے گنانے جا رہا ہوں لیکن میں یہ نہ سمجھیں کہ اتنی ہی غلطیاں ہوتی, غلطیاں اور بہت ساری ہوتی, لیکن آپ ان غلطیوں سے یا کسی بھی قسم کی غلطی سے بچنا چاہتے ہیں, شریعت کے اس نظام وراثت پر پورے پورے اترتے ہوئے مال کو تقسیم کر لیں, آپ کے سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے اور اللہ کے فضل و کرم سے اس کی برکت اس دنیا میں آپ کے اپنے خاندان قبیلے میں نظر آئے گی اور اللہ تعالیٰ کے پاس جب جائیں گے تو وہاں بھی آپ کے لیے یہ باعث رحمت ہوگا, باعث زحمت ہرگز ہرگز نہیں ہوگا. بھائیو چلیے ہم گفتگو کرتے ہیں اس پہلو پر کہ ہمارے سماج میں نظام وراثت کے سلسلے میں کہاں کہاں کیا کیا غلطی پائی جاتی ہے. سب سے پہلی غلطی, سماج کی اکثریت نظام وراثت کو یا تو جانتی نہیں ہے یا ان کو پتا بھی نہیں ہے کہ اسلام میں نظام وراثت یعنی طریقہ میراث ورثہ یا آدمی کے چھوڑے ہوئے مال و جائیداد کو تقسیم کرنے کا ایک سسٹم ہے. بہت سارے لوگوں کو یا تو پتا نہیں ہے یا اگر پتا بھی ہے تو اس پہ عمل کرنے کی طرف لوگوں کی رغبت نہیں, لوگوں کے اندر اس کا جذبہ نہیں ہے. سب سے پہلا اور بنیادی مسئلہ یہی سے ہے کہ ہم اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اسلام نے ایک نظام پورا کا پورا اتنا دقیق دیا. میں آپ کو بتاؤں, انتقال کرنے والا انتقال کر جاتا ہے, اس کی بیوی اگر حاملہ ہے, بچہ ہے پیٹ میں, معلوم نہیں ہے کہ وہ لڑکا ہے کہ لڑکی ہے. ابھی آپ نے سنا لڑکے اور لڑکی کے وراثت میں فرق بھی آتا ہے, لیکن اللہ نے اتنا محکم نظام دیا ہے کہ جس کی جنس کا پتہ نہیں اس کو بھی وراثت دینے کا ایک اللہ تعالیٰ نے سسٹم اتنا محکم رکھا ہے کہ پھر آپ کو سوچنے کی ضرورت نہیں, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, اللہ تعالیٰ نے اتنا محکم نظام دیا ہے. بھائیو اس میں سب سے پہلے کیا کرنا ہے, ایمان کی بات یہ ہے, ایمان مسلمان ہونے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ کا آپ جانتے ہیں کہ اسلام نے وراثت کا ایک سسٹم دیا ہے, اس پر اپنا ایمان لائے کہ ہاں یہ سب سے اچھا نظام ہے, سب سے اچھا طریقہ ہے, بلکہ یہی طریقہ ہے جس پر ہمیں وراثت تقسیم کرنی چاہیے. اس طریقے کو چھوڑ کر کسی اور طریقے پہ وراثت تقسیم کرنا درست نہیں ہے, یہ ماننا ہے اور یہ ماننا میرے اور آپ کے ایمان کا مسئلہ. جو آدمی یہ جان کر نہ مانے, جو آدمی اسلامی نظام وراثت کا انکار کر دے, ٹھکرا دے, کہے نہیں میں اس کو تسلیم نہیں کرتا, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بندے کے کفر و ایمان کا فیصلہ کرنے والی بات ہے. اللہ کے سب سے پہلی بات, ایمان اپنا درست کرو کہ اسلام کا جو نظام وراثت ہے یہ اختیاری چیز نہیں, یہ واجب العمل ہے, ہمیں عمل کرنا ہے, اس کی پابندی کرنا ہے, یہ ہم اور آپ کو سب سے پہلے ٹھیک کرنا ہے. اور جب ہم مان لیتے ہیں اور ماننے کے بعد عمل کرنے کی طرف آتے ہیں تو آپ دیکھیں عام طور پر لوگ اس پہ کیوں عمل نہیں کر رہے ہیں. میں آپ کے سامنے دو تین وجوہات گناتا ہوں کیوں لوگ عمل نہیں کرتے. ایک وجہ تو لوگ اس لیے عمل نہیں کرتے کہ یا تو ان کو معلوم نہیں ہے یا پھر معلوم ہے لیکن ان کو اس میں اپنا فائدہ نظر نہیں آتا. ہمارے سماج میں آپ دیکھیں گے کسی انتقال کر جانے والے کے وارثین حساب و کتاب بٹھاتے ہیں پورا,
دیکھتے ہیں کہ اگر اسلامی نظام وراثت کے اعتبار سے زیادہ مل رہا ہے, سارے لوگ کہتے ہیں نہیں, شریعت کے فیصلے کے مطابق ہم فیصلہ کریں, اور اگر دیکھ لیا کہ معاملہ یہاں کھٹائی کا یہاں نقصان کا ہے, کورٹ کچہری میں زیادہ مل سکتا ہے, کہیں گے کہ نہیں نہیں ہم کورٹ سے فیصلہ کریں. یاد رکھو اللہ کے بندو, آپ اگر اسلامی شریعت کے اس قانون کو چھوڑ کر جانتے بوجھتے, اگر آپ اسلامی نظام کے اس سسٹم کو چھوڑ کر, وراثت کے نظام کے اس پورے معاملے کو چھوڑ کر, آپ اگر کسی کورٹ کچہری کے قانون کی طرف جا رہے ہیں, بہت بڑے گنہگار ہیں. اور اگر آپ ایسا کرتے ہیں, اسلامی شریعت کی نظر میں آپ حرام طریقے سے مال کھانے والوں میں شمار کیے جائیں گے. یہ آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسئلہ بتایا, کہا کہ تم لوگ اپنے جھگڑے لے کر میرے پاس آتے ہو, تم میں سے بعض لوگوں کی زبان بڑی تیز ہوتی ہے, بڑے چرب زبان ہوتے ہیں, اپنا مدعا بڑے واضح انداز میں رکھنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ میں تمہاری زبان سے جو بات آتی اس کی روشنی میں فیصلہ تمہارے حق میں دے دوں. اس لیے کہ قاضی کی ذمہ داری یہی ہے کہ مدعا مسئلہ جو آتا ہے اس مسئلے کو سیاق سباق دلائل کے ساتھ دیکھ کر جو آدمی جس آدمی کے حق میں دلائل ہوتے ہیں اس کے حق میں فیصلہ دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر میں تم میں سے کسی کو حق دے بھی دوں, میں فیصلہ کر دوں, لیکن وہ حق تمہارا نہیں بنتا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میرے فیصلے کے باوجود وہ مال تمہارے لیے حلال نہیں ہوتا ہے. اور نبی فیصلہ کر کے آپ کو حق دیں, آپ کے حق کے نام پہ نبی فیصلہ کر کے دیں, لیکن در حقیقت وہ آپ کا حق نہیں بنتا, وہ چیز آپ کے لیے حلال نہیں ہو سکتی. کورٹ کچہری میں جا کر خاندان قبیلے کے کسی بڑے آدمی کو بٹھا کر, مسجد میں جماعت کے کسی ذمہ دار کو بٹھا کر, بستی محلے میں کسی مکھیا کو بٹھا کر, کہیں بھی بٹھا کر آپ اپنے حق میں فیصلہ لے لیں گے, حلال ہو جائے گا؟ حرام ہے اللہ کے بندو. پہلی بات یاد رکھنا, اگر اپنے مفاد کی خاطر آپ اس پہ عمل نہیں کرتے ہیں, ایمان نہیں لاتے تو کفر کا مسئلہ, لیکن ایمان لانے کے بعد عمل نہیں کرتے, اسلامی شریعت کی نظر میں گناہ کبیرہ ہے, اور اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑا حرام اور ناجائز کام آپ کر رہے ہیں, اور فیصلے کے باوجود بھی آپ اس کے حقدار نہیں, اسلامی شریعت آپ کو یہ بتاتی ہے. دوسری وجہ بھائیو, جس کی وجہ سے ہم اور آپ فیصلے پہ اسلامی شریعت کے نظام پہ عمل نہیں کرتے ہیں, جو عملاً دیکھا جاتا ہے, کئی لوگوں کو یہ لگتا ہے, کئی والدین کو یہ لگتا ہے, خاص طور پر اگر آپ ذرا کم پڑھے لکھے ماحول میں جائیں, ماں باپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی زندگی میں بچوں کے درمیان جائیداد تقسیم کر کے جائیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی ذمہ داری, اور اگر نہیں کرتے تو وہ گنہگار ہو جائیں گے. کتنے والدین ہم سے رابطہ کرتے ہیں, یہ سوال کرتے ہیں, کہتے ہیں اگر ہم نہیں کریں گے تو کیا ہمارے اللہ تعالیٰ کے پاس ہماری پوچھ نہیں ہوگی؟ یاد رکھیں, آپ اگر اپنا مال اپنے مال کے طور پہ رکھتے ہیں اور اسی حالت میں آپ دنیا سے چلے جاتے ہیں, اور آپ کا مال آپ کے بعد وراثت میں بڑھتا ہے, اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کی کوئی پوچھ نہیں, کوئی سوال نہیں, کوئی ضروری نہیں کہ آپ اپنی زندگی میں بانٹ کر جائیں. ہاں, زیادہ تر والدین اس لیے کوشش کرتے ہیں کہ بچے بعد میں آپس میں لڑے نہیں. اسلامی شریعت کہتی اس کا طریقہ یہ ہے کہ بچوں میں اپنی زندگی میں بانٹنے کی فکر کرنے سے زیادہ, یا اپنے اوپر ایسے حکم کو واجب ماننا جو اللہ نے واجب نہیں کیا ہے, اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ ان بچوں کی صحیح تربیت کر کے جاؤ کہ تمہارے بعد یہ بچے کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں اپنا حق لیں, اور جس پہ ان کا حق نہیں بنتا اس کی طرف نظر بھی نہ اٹھائیں. یہ تربیت کرنا آپ کا فرض ہے, لیکن وراثت تقسیم کر کے جانا آپ پہ فرض نہیں ہے. باقی رہی بات کہ زندگی میں تقسیم کرنا صحیح نہیں, اس پہ پھر بات ہوگی, لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ کیوں اسلامی شریعت کے نظام پہ عمل نہیں کرتے. وہ سمجھتے ہیں ہمیں تقسیم کرنا ہے اور اس کے بعد اپنی اپنی ثواب دی سے کہا بڑے بچے, بڑا بیٹا ہے, صاحب اولاد ہے, بہت زیادہ اولاد ہے, اس کو میں اتنا دے دوں گی یا اتنا دے دوں گا. دوسرا بیٹا ہے, بڑا اچھا کاروباری ہے, خوب کماتا ہے, اس کو زیادہ ضرورت نہیں, میں اتنا دے دوں گی, کم دے دوں گی. تیسری ایسی ہے, بیٹی بھی آئی ہوئی اچھے گھرانے اچھے خاندان میں, نہیں اس کو ضرورت نہیں, اس کو نہیں دوں گی. اور کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے, ماں باپ ہمیشہ پہلے بیٹے پر نظر عنایت زیادہ ہی کرتے ہیں, پہلے بیٹے کو زیادہ دیتے ہیں, بقیہ بچوں کو آدھے میں بانٹ دیتے ہیں. یہ جو اونچ نیچ ہوتی ہے نا, یہ بھی غلط ہے اللہ کے بندو. آپ کو اسلامی نظام وراثت کا پر ایمان کا لازمی تقاضا ہے کہ آپ اسی کے مطابق عمل کریں, اپنی ثواب دید کے مطابق اونچ نیچ کرنے کی کوشش نہ کریں. اور تیسری ایک بات میں آپ کو بتانا چاہوں گا بھائیو, اسلامی نظام وراثت اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. کسی کا انتقال ہو گیا, بہت بڑا کاروباری, کروڑوں کی جائیداد ہے, میں آپ کو بتاؤں
کسی بھی عالم دین کے پاس جو اس فن کو واقعی جانتا ہے، تفصیلات، مطلوبہ تفصیلات ساری لے کر اگر آپ آ گئے، زیادہ سے زیادہ 10 منٹ کا وقت لگے گا، وہ آپ کو بتا دے گا کون ہے جو وارث بنے گا، کس کو کتنا ملے گا۔ اللہ کے بندو، یہ نادانی ہے جو آپ کرتے ہیں، کورٹ میں جاتے ہیں، کچہری میں جاتے ہیں، 10-10 سال نکل جاتے ہیں، 20-20 سال نکل جاتے ہیں، نہ باپ کی وراثت بچے کھاتے ہیں، نہ بچیاں کھاتے ہیں، کئی بار تو ایک نسل نکل جاتی ہے، دادا کی وراثت پہ پوتے لڑ رہے ہیں، پوتیاں لڑ رہے ہیں، نواسے لڑ رہے ہیں۔ اللہ کے بندو، اللہ نے آسانی دی ہے تمہارے سامنے، کسی بھی عالم دین کے سامنے، آپ دنیا کے بڑے سے بڑے کاروباری کا حساب لے کر آؤ، 10 منٹ زیادہ سے زیادہ، آپ اسے مبالغہ نہ سمجھیں، آپ چاہیں تو آسما کے دیکھ لیں، جو فن کے ماہر علماء، ان کے سامنے آپ تفصیل دے دیں، وہ آپ کے سامنے بتا دیں گے کہ پورے کاروبار میں سے کس کو کتنا ملے گا، کس کو نہیں ملے گا، یہ ساری تفصیلات وہ آپ کے سامنے دے سکتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں کہنا کیا چاہتا ہوں، میں کہہ رہا ہوں یہ پہلی بنیادی بات یہ ہے کہ لوگ عام طور پر اسلامی نظام وراثت کو اپنانا نہیں چاہتے۔ کیوں نہیں اپنانا چاہتے؟ یہی سب غفلتیں، یہی سب لاپرواہیاں، الگ الگ قسم کی وجوہات ہیں۔ سب سے پہلی غلطی یہ ہے کہ لوگ اسلام کے اس نظام وراثت کو نہیں اپنانا چاہتے، جبکہ ہماری یہ ذمہ داری مسلمان ہونے کے ناطے، جیسے دین کے تمام مسائل پہ ہم عمل کرتے ہیں، ایمان بھی لاتے ہیں، عمل بھی کرتے ہیں، ان کا اقرار کرتے ہیں، عمل کرتے ہیں، ایسے ہی اس نظام کو بھی تسلیم کریں کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی یہ تعلیمات ہیں، اور ان کے مطابق ایک ایک جزئیے پہ عمل کرنے والے مسلمان بنیں۔ یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس پہ عمل کر کے دکھلائیں۔ بھائیو، یہ پہلا مسئلہ، پہلی غلطی ہے، اس کے ذمن میں نے کئی باتیں آپ کے سامنے رکھ دی۔ دوسری بڑی غلطی جو وراثت کے سلسلے میں ہے، ایک ہمارے سماج میں ایک بڑی غلط فہمی اللہ کے بندوں، وہ غلط فہمی یہ ہے، بہت ساری اولاد یہ سمجھتی ہے کہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ مرنے سے پہلے ہمارے لیے ترکہ چھوڑ کر جائے۔ بہت سارے لوگ یہ مانتے ہیں کہ باپ جو ہے اپنی اولاد کے لیے ترکہ چھوڑ کے جائے، جائیداد، کاروبار، کچھ نہ کچھ چھوڑ کر جائے۔ دیکھو، یاد رکھو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، انک انتظر ورثتک اغنیا خیر لهم من ان ترکهم عالۃ یتکففون الناس، تم اپنی اولاد کو بے نیاز چھوڑ کر جاؤ، صاحب استطاعت چھوڑ کر جاؤ کہ وہ لوگ بے نیاز رہے، کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں، یہ بات اچھی ہے، بہتر ہے اس کے مقابلے میں کہ تم ان کو فقیر و مسکین چھوڑ کر جاؤ کہ وہ محتاج بن کر دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلائیں۔ ایک باپ کو، ایک سرپرست کو اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ حلال طریقے سے کما کر خود استعمال کرنے کے بعد اپنے بچوں کو کم سے کم بے نیاز بنا کر چھوڑ کر جائے۔ لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک باپ پر، ایک ماں پر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کے حق میں وراثت چھوڑ کر جائیں، ترکہ چھوڑ کر جائیں؟ ایک بڑی تعداد ایسے بچوں کی ہم نے دیکھی، وہ ماں باپ پر زندگی میں بھی اور زندگی کے بعد میں بھی، کہتے کیسا باپ تھا، فقیر بنا کے گیا، باپ ہونے کا فائدہ کیا ہوا؟ اللہ کے بندو، سمجھو یہ بات، وراثت کے سلسلے میں اسلامی شریعت میں آپ کی جو ذمہ داریاں باپ پر ہیں نا، وہ ذمہ داریاں کیا ہیں؟ آپ جب تک بالغ نہیں ہو جاتے، اگر آپ لڑکے ہیں، آپ کو کھلانا، آپ کو پہنانا، آپ کے گھر پہ چھت رہے، آپ کی پرورش اچھی کرے، یہ باپ کی ذمہ داری ہے۔ اور بیٹی اگر ہے تو بیٹی کے بھی یہ سارے کام، ساتھ میں بیٹی کا گھر بسانا، شادی اچھے لڑکے سے کروا کے دینا، یہ بیٹی کی ذمہ داری، اتنی ذمہ داری باپ کی۔ وراثت کے طور پہ مال چھوڑ کے جانا، جائیداد چھوڑ کے جانا، کاروبار چھوڑ کے جانا، یہ ماں باپ کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ بات آپ کو سمجھنی چاہیے۔ کیوں؟ اس محض غلط فہمی کی وجہ سے کہ ماں باپ کی یہ بھی ذمہ داری ہے۔ کتنی ایسی اولاد ہے جو والدین کی ناقدری کرتی ہے، کتنی ایسی اولاد ہے جو ماں باپ کی ناقدری کرتی ہے، کتنی ایسی اولاد ہے مرنے کے بعد بھی ان کے حق میں دعائیں مغفرت کرنے کے بجائے جب زبان کھولتے ہیں لعنت، ملا، مدبورا، بھلا، سب کچھ کرتے ہیں۔ اللہ کے بندو، یہ غلط فہمی نکال باہر کرو، ماں باپ پہ یہ فرض نہیں، تمہاری تربیت اور تمہاری اپنی عمر تک پہنچنے، تمہارے اپنے ایک مقام تک پہنچنے تک تمہارے جو مسائل ہیں وہ ان کی ذمہ داری ہے، اس سے آگے کی ذمہ داری ان پر نہیں ہے۔ یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کر اپنے بل بوتے جینے والے بنو، خود اتنا کماؤ کہ خود بے نیاز ہو کر دو چار لوگوں کی مدد کر سکو۔ الید العلیا خیر من الید السفلی، لینے والے ہاتھ کے مقابلے میں دینے والا ہاتھ زیادہ بہتر ہے، اپنے آپ کو ایسے بنا سکو۔ ہاں، اگر ماں باپ نے وراثت چھوڑی ہے تو یہ ان کا مزید آپ پر احسان ہے، یہ ان کا مزید آپ پر ایک طرح سے کہیے کہ اضافی احسان ہے، ورنہ اصل ذمہ داری فرض ان پہ نہیں ہے۔ یہ مسئلہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ آئیو، یہ دوسری بڑی غلط فہمی ہے جو وراثت کے سلسلے میں ہمارے سماج میں لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے۔
تیسری غلطی جو ہمارے اور آپ کے سماج میں پائی جاتی ہے بھائیوں، وہ غلطی یہ ہے کہ کسی بھی انسان کا انتقال ہوتا ہے نا، فوراً لوگ جو ہے تقسیم کر لیتے ہیں، اور فوراً سے مراد وہ مسئلہ نہیں جو ابھی بیان ہو رہا تھا، میں بتاؤں گا. لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ مریت کے مال میں صرف وراثت بٹنا ہی ایک حق نہیں، وراثت سب سے آخری حق، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کئی حق رکھے ہیں، ان حقوق کو پہلے اس مال میں سے ادا ہونا چاہیے. کیا کیا حق اللہ تعالیٰ نے رکھے؟ سب سے پہلا حق یہ کہ انتقال کر جانے والے کی تجہیز و تکفین کے جو بھی اخراجات آتے ہیں، کفن دفن کے جو بھی اخراجات آتے ہیں، اس کے اخراجات اس کے اپنے مال میں سے ادا ہونے چاہیے، یہی اصل ہے. ہاں اگر کوئی بیٹا کوئی رشتہ دار آگے بڑھ کے بخوشی کر لیتا ہے، یا پھر کسی جگہ جماعت جمعیت مسجد علاقے محلے کے لوگ ایک نظام بنا لیتے ہیں کہ یہ سب چیزیں خود بخود ہو جاتی ہیں، تو ٹھیک ہے. لیکن اصل یہ مسئلہ یاد رکھنا، طریقے کا پہلا حق اس کا حق ادا ہونا چاہیے. میں مسئلہ کیوں نمایاں کر کے بتا رہا ہوں؟ ہمارے سماج میں مسئلہ ہوتا ہے، جب انتقال ہوتا ہے تو بڑا بیٹا چھوٹا بیٹا صاحب حیثیت بیٹا یا کبھی بیٹی اپنے خرچ پہ باپ کا تجہیز و تکفین تو کروا دیتی ہے، اور پھر اس کے بعد سارے خاندان میں زندگی بھر یہ کہتی پھرتی ہے میں نے کیا تھا، باپ کی تجہیز و تکفین میرے پیسے سے ہوئی تھی. کس نے کہا تھا کرنے کے لیے؟ جو گیا تھا وہ مال چھوڑ کے گیا تھا، اس کے اپنے مال میں اس کا حق بنتا، اس کے مال سے کرو. اور اگر اپنی خوشی سے کرتے ہو، یہ جان کر کرو کہ حق تو اس کے مال میں ہے، لیکن میں اپنے لیے شرف سمجھ کر میں کر لے رہا ہوں، میں باپ کے لیے کام کے طور پہ کر لوں، الحمدللہ کر سکتے ہو. لیکن زندگی میں کبھی یہ نہ جتلانا کہ باپ گیا تو محتاج تھا میں نے اسے دیا ہے، کوئی انتقال کر گیا تو ضرورت مند تھا میں نے دی. یہ نہیں ہونا چاہیے. پہلا حق اس کی اپنی تجہیز و تکفین ہونی چاہیے. دوسرا حق کیا ہے؟ اس باپ کے اوپر اگر کوئی قرضہ ہے، وہ قرض سب سے پہلے ادا ہونا چاہیے. ہمارے سماج میں لوگ وراثت بانٹ لیتے ہیں، باپ کا قرض کبھی ادا نہیں ہوتا. یاد رکھنا بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابی کا انتقال ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول صحابہ نے لکھا ہے، جنازہ آتا تو اللہ کے نبی یہ پوچھتے کہ اس پہ کوئی قرضہ ہے؟ صحابہ کہتے ہیں ہاں اللہ کے نبی. اللہ کے نبی کہتے ٹھیک ہے تم نماز پڑھ لو، میں نہیں پڑھاؤں گا. ایسا ہوا، صحابی نے آگے بڑھ کے کہا اللہ کے نبی اس پر جو بھی قرضہ ہے میں اپنے ذمہ لے لیتا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے، آگے پڑھ کے نماز پڑھا دی. صحابی کہتے ہیں اس کے بعد جب کبھی میرا اللہ کے نبی سے سامنا ہوتا نا، اللہ کے نبی پوچھتے قرض ادا ہوا کہ نہیں، قرض ادا ہوا کہ نہیں. صحابی کہتے ہیں میں نے ایک بار ادا کر لیا تو اللہ کے نبی کو کہا اللہ کے نبی قرض ادا ہو گیا، تو اللہ کے نبی نے کہا اب جا کر اس کی جان چھوٹی ہے. میرے بھائیو، ہمارے سماج کی یہ خرابی دیکھو، باپ انتقال کر گیا، اس کے پیسے سے اس کا قرضہ ادا کر کے اس کی جان چھڑانے تیار نہیں، اور اسی کے مال میں اپنی دنیا آباد کرنے میں لگے ہوئے. یہ غلط ہے اللہ کے بندو. اس کا حق پہلے، اس کا قرضہ ادا ہونا چاہیے، اور جلدی ہونا چاہیے. بہت سارے لوگ نیت اچھی، ادا کرنا بھی چاہتے ہیں، لیکن کب؟ دو چار سال کے بعد. بعض اہل علم اس حدیث کی روشنی میں لکھا ہے کہ کوئی آدمی صرف ذمہ داری لے لے تو اس پر سے ذمہ داری ٹلتی نہیں، جب ادا ہوتا ہے تبھی جا کے میت کا چھٹکارا ہوتا ہے، سبحان اللہ. اس لیے بھائیو، دوسرا بڑا حق، اس کو اس کا حق مرنے کے ساتھ قرض داروں کو بلاؤ، تلاش کرو، دے کے آزاد کرو، ختم کرو. اور اس کے بعد تیسرا حق ہے وصیت کا. تیسرا حق، اگر باپ نے وصیت کی، اگر وصیت کی ہے تو باپ کی وصیت کے مطابق اس کو جس کے حق میں وصیت کیا وہ مال اس کو دے دیا جائے. وصیت کی اپنی تفصیلات ہیں، وقت اجازت نہیں دیتا کہ تفصیل میں جاؤں، دو منٹ بتا ہی دیتا ہوں مختصر آپ کے سامنے. پہلی بات تو یہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر تم میں سے کوئی وصیت کرنا چاہتا ہے، اگر تم میں سے کوئی وصیت کرنا چاہتا ہے، کیا مطلب؟ وصیت کرنا اصل میں فرض نہیں، اصل میں فرض نہیں، لیکن آپ کا ارادہ ہے کوئی بھی وصیت آپ کرنا چاہتے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ دو راتیں ایسی نہ گزریں کہ تمہاری وصیت لکھی ہوئی نہ ہو، پہلی فرصت میں اپنی وصیت لکھ کے رکھو. دوسری بات، وصیت کس کے حق میں کی جائے گی؟ جو آپ کے اپنے وارثین ہیں، جن کو ورثے میں ترکے میں ملنا ہی ہے، ان میں سے کسی کے حق میں وصیت نہیں کی جا سکتی، اور اگر آپ نے کر بھی دی تو اس وصیت کا کوئی اعتبار بھی نہیں ہوگا. تیسری بات، وصیت اگر آپ کریں گے، آپ زیادہ سے زیادہ اپنے پورے مال کے 1/3 ایک تہائی حصے ہی میں وصیت کریں گے، اس سے زیادہ کی نہیں کر سکتے، اور اگر آپ نے کر بھی دی آپ کی وصیت 1/3 مال میں ہی نافذ کی جائے گی، اس سے زیادہ میں نافذ نہیں کی جائے گی. موٹی موٹی یہ باتیں ذہن میں رکھیں. اب اگر کسی انتقال کرنے والے مرد یا عورت نے وصیت کی ہے، طریقہ تقسیم ہونے سے پہلے وصیت نافذ ہونی چاہیے، وصیت کا حصہ الگ ہونا چاہیے.
ये सारी चीजें हो जाने के बाद जो माल बचता है ना, वो माल फिर जो है रिश्तेदारों में, मुतालिकीन में, हिस्सेदारों में, वारिसीन में तकसीम होगा। ये गलती है जो हमारे समाज में होती है कि लोग इधर इंतकाल हुआ उधर वरासत तकसीम कर लिए, न ये देखा कि उस पर कर्जा किसका है, न ये देखा कि वसीयत कितनी है। कई बार तो हमने देखा तकसीम कर लेते हैं, बच्चे पूरे तकसीम कर लेते हैं, और तकसीम कर लेने के बाद क्या करते हैं पता है? बाप ने वसीयत की थी उसके मुताबिक 2 लाख रुपये जाना है मदरसे को, अब हर भाई से कह देते हैं काम करो तुम 40,000, तुम 40,000, तुम 40,000, तुम अपने अपने तौर पे दे। गलत है अल्लाह के बंदो, जिम्मेदारी उनकी है जो तकसीम कर रहे, पहले वसीयत का हिस्सा निकालो अलग करो, उसके बाद वारिसीन को उनका हक दो। क्या गारंटी है कि एक बच्चा देगा दूसरा नहीं देगा? इसकी क्या जमानत है कि एक वारिस देगा दूसरा नहीं देगा? ये हमारे और आपके समाज में वरासत के सिलसिले में होने वाली गलतियों में से गलती है कि हम और आप हुकूक जो माल से मुतालिक जुड़े हुए हैं उनको अदा करने से पहले हम और आप वरासत सीधे तकसीम कर लेते हैं। ये बहुत बड़ी गलती है भाइयों। अगली गलती जिनका तज़किरा मैं करना चाहता हूं वो ये कि हमारे समाज में खास तौर पर माल जो वारिसीन में बांटने का है, कमजोर का हक मारना एक आम आदत बन गई। वो कमजोर कभी औरत होती है, वो कमजोर कभी यतीम होता है, वो कमजोर कभी छोटा भाई छोटी बहनें होती हैं, वो कमजोर कभी आपके जेरे कफालत जेरे निगरानी कोई बच्चा या बच्ची होती है। कमजोर का हक मारना वरासत के बाब में बहुत बड़ा जुर्म है जो हमारे समाज में। मैं आपको एक बात बताऊं, ये समाज, ये हमारा और आपका मुस्लिम समाज कैसा समाज है। वरासत की आयतें जिस सूरत में आई उस सूरत का नाम सूरह निसा है। वरासत की आयतें जिनके हवाले से ये मर्द हकदार बनते हैं ना, मुझे इतना मिलेगा तुझे उतना मिलेगा, ये आयतें जिस सूरत में आई वो सूरत सूरह निसा है, और सूरह निसा में आई हुई आयतों को दलील बनाकर अपना हक लेते हो, और उसी सूरह निसा में उन औरतों का जो हक बयान किया गया उनको हक नहीं दे सकते। ये हमारे और आपके समाज की सच्चाई। औरतों का हक मारना तो आम है, बहुत बड़ी गलतफहमी लोगों को क्या शादी ब्याह कर दी, जहेज बहुत देना पड़ा, उसने अपना हक ले लिया। याद रखो अल्लाह के बंदो, याद रखो बाप की जिम्मेदारी। मैंने कहा ना बेटी की शादी करवाना ये बाप की जिम्मेदारी है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जहेज देना चाहिए, नहीं जहेज ना दे, मैं उसकी ताईद पे बात नहीं करूं। मैं ये कह रहा हूं कि जिस तरह बाप ने आपको खिलाया, आपको पिलाया, आपको पहनाया, आपके घर पर छत रखी, वैसे ही वो आपका हक अदा कर रहा है। तो बेटी का निकाह करवा के रुख्सत करना ये बाप की जिम्मेदारी है। उसने सही किया, गलत किया, कम किया, ज्यादा किया, उसने अपना हक अदा किया है। हक वरासत अलग है, बाप की हैसियत से शादी ब्याह करके देना एक अलग मसला। कितनी बेजा किस्म की दलील है, कहते हैं शादी में 5 लाख रुपया खर्च कर दिया इसलिए बेटी को नहीं देंगे, उस एतबार से तुमको भी नहीं देंगे, तुम पर भी बहुत बाप ने खर्च किया। 17-18 साल तक बसा औकात 30-30 साल तक नौकरी के बगैर घर में रहते हो, खाते हो, 15 साल के बाद से 30 साल जो खाया है उस पर तुम्हारा हक नहीं बनता था। असल में बाप ने तुम्हें खिलाया, घटा ले तुम्हारी वरासत। ये सारी बातें बेबुनियाद है अल्लाह के बंदो। औरतों का हक उनको दो, वरासत में उनका हक उनको दो। ये अल्लाह ताला आपको और मुझको हुक्म देता है। यतीम का माल खा जाते हैं, कमजोर बेचारा रहे उसका माल खा जाते हैं। आप यकीन करें बच्चे छोटे भाई होते हैं, मान लीजिए कोई आदमी बड़ी उम्र पाई, बड़ा बेटा भी शादीशुदा है और छोटे छोटे भी बच्चे, छोटे बच्चों का कोई पूछने वाला नहीं। इस्लामी शरीयत कहती है आप, अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लज़ीना याकुलूना अमवालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलूना फी बुतूनिहिम नारा वसयस्लौना सईरा। अल्लाह ने फरमाया जो लोग यतीमों का माल जुल्म और ज़ियादती के साथ खा लेते हैं, नाहक यतीमों का माल खाते हैं, उनको मालूम होना चाहिए वो माल नहीं खा रहे हैं, जहन्नम की आग अपने पेट में भर रहे हैं। वसयस्लौना सईरा, दहकती हुई आग में वो जहन्नम में दाखिल होंगे। उन्हें यह बात याद रखनी चाहिए अल्लाह के बंदो। इसीलिए बात याद रखो, वरासत में कमजोरों का हक कभी मत मारो। और आपको एक चीज में बताऊं, ये जो कमजोर है ना आपके इख्तियार के वक्त कमजोर हैं, कल ये ताकतवर होंगे, आप या आपके बच्चे उनके सामने कमजोर होंगे। रिश्तों में मोहब्बत रहेगी, अपनाइयत रहेगी, और हर हकदार को उसका हक दे दो। कमजोर से कमजोर लड़का या लड़की, बच्चा या बच्ची, खातून या मर्द, उसको उसका हक दे दोगे ना, अल्लाह ताला इतनी मोहब्बतें इतनी बरकतें रिश्तों में पैदा करेगा कि इस माल से वो राहतें वो सुकून जिंदगी में नहीं ला पाओगे जो अल्लाह ताला इन रिश्तों के जरिए तुम्हारी जिंदगी के अंदर लाएगा। इनकी मोहब्बतों में जो बरकत देगा ना वो आपके माल से आने वाली आसाइश और आराम से ज्यादा होगा। इसलिए भाइयों
سماج میں جو کمزور ہوتے ہیں کمزوروں کا حق مارنے والی غلطی نہ کرو، یہ ہمارے سماج میں ہونے والی ایک اور غلطی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سنن ابن ماجہ، نسائی وغیرہ کی روایت میں اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہم انی احرج حق الضعیفین، اے اللہ تعالیٰ تو گوار ہے، میں دو کمزوروں کا حق مارے جانے کے مسئلے کو بہت بڑا گناہ قرار دے رہا ہوں، یا میں اس کو حرج کا معاملہ قرار دے رہا ہوں؟ کون؟ المرأة والیتیم۔ ایک تو عورت کا حق مارا جائے اور دوسرا یتیم کا حق مارا جائے۔ حسن درجے کی اس روایت میں جو پیغام ہے وہ کیا؟ پیغام یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر توجہ دلائی ہے کہ مسلمانوں کو کبھی کسی بچے کا، کبھی کسی عورت کا حق نہیں مارنا چاہیے۔ یہ ہم اور آپ کو اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ بھائیوں، اگلی غلطی جو ہمارے اور آپ کے سماج میں کی جاتی ہے وہ ہے وراثت کی تقسیم میں تاخیر۔ وراثت کی تقسیم میں تاخیر سے کام لیا جاتا ہے۔ تاخیر سے مراد کیا ہے؟ دیکھیے یہ بات یاد رکھیے، کسی کا انتقال ہوا، اگر آپ 3 دن تک نہیں بانٹتے ہیں وراثت، کوئی حرج کی بات ہے۔ وجہ یہ ہے کہ 3 دن تک غم کی اجازت اسلام نے دی، یہ چھوٹ دی ہے آپ کو کہ آپ منا سکتے ہیں۔ آپ کو برا لگتا ہے کہ ادھر باپ کا انتقال ہوا، ادھر باپ نے بانٹنے بیٹھ گیا، اگر آپ کو برا لگتا ہے کوئی حرج نہیں، 3 دن مت بانٹی، لیکن 3 دن کے بعد بٹنا چاہیے آدمی کی وراثت۔ ہمارے سماج میں یہ جو وراثت بانٹنے میں تاخیر کی جاتی ہے نا، اور کیسی تاخیر کی جاتی ہے، اس کی وجہ سے فساد کیا کیا جنم لیتا ہے۔ باپ کا انتقال ہوا، باپ کے انتقال کے ساتھ وراثت نہیں بانٹی گئی، 10 سال نکل گئے، 20 سال نکل گئے، اب 10 سال 20 سال تک اس باپ کے گھر میں کوئی رہتا ہے، کوئی بیٹا باہر رہتا ہے کرائے کے مکان میں، کاروبار کوئی ایک چلاتا ہے، دوسرا کہیں رہتا ہے، ایسے ایسے دعوے کھڑے ہوتے ہیں، ایسے ایسے مسائل کھڑے ہوتے ہیں کہ علماء تک ان مسائل کو سنتے ہر ایک کا حق طے کرتے بیچارے تھک جاتے ہیں۔ اتنی باریکیاں، اتنی تفصیلات، اتنے دعوے، دعوے کے جواب میں پھر دعویٰ، پھر اس کے جواب میں ایک دعویٰ، دلیلیں، کیوں کرتے ہو یہ سب اللہ کے بندو؟ بانٹ لو، جیسے انتقال ہوا فوری آپ بانٹ لو۔ اور فوری کا مطلب میں نے کہا اگر پہلے دن کر لیتے اور اچھا، نہیں کرتے دوسرے تیسرے دن، نہیں 10 دن بعد تو کر لو، لیکن بانٹو اللہ کے بندو، تاخیر مت کرو۔ ہمارے سماج میں ایک بہت بڑی خرابی ہے، میں آپ کو بتاؤں، آج ابھی آپ کے سامنے مجھ سے پہلے ناظم اجلاس نے بھی آپ کے سامنے ذکر کیا کہ آپ کے اپنے شہر میں ہمارے اپنے اہل علم میں سے کئی نام انہوں نے لیے، ان میں سے ایک نام ڈاکٹر عبید الرحمن حفظہ اللہ کا، اپنے والد کا انتقال جس دن ہوا اسی دن انہوں نے بانٹ دیا، والدہ کا انتقال ہوا دوسرے دن انہوں نے بانٹ دیا۔ کیوں کیا انہوں نے؟ ایسا مت بولے، بسا اوقات لوگ غلط سمجھتے ہیں، ادھر باپ کا انتقال ہوا ادھر پیسے پہ نظر، نہیں، غلط ہے۔ ایک عالم دین جب کر رہے ہیں تو ان کے سامنے مقصد کیا؟ یہی سبق یاد دلانا کہ اس تاخیر نے بڑے فساد جنم دیے، اس لیے اس کو پہلی فرصت میں ادا کرو۔ اور یاد رکھو بھائیو، یہ ایک بات آپ کو بتاؤں، آپ وراثت تقسیم کرتے نا، لوگ کہہ رہے ہیں ہم دیں گے، آپ نہیں دے رہے اس کو۔ باپ کا انتقال ہوا، جس وقت باپ کا انتقال ہوا بیٹا وہیں وارث ہو گیا، آپ بناتے نہیں کسی کو وارث، آپ کسی کو حقدار بناتے نہیں، اس کے انتقال کے ساتھ ہی ہر حقدار اپنے حق کا مالک ہو گیا، یعنی حصے دار ہو گیا، حقدار ہو گیا۔ اب آپ کی ذمہ داری صرف یہ ہے کہ وہ حق دے کر اسے مالک بنا دیا، حقدار تو وہ ویسے ہی ہو گیا، ادھر باپ کی آخری سانس نکلی، اس کے جتنے وارثین ہیں سب حقدار ہو گئے۔ اب آپ کی ذمہ داری حقدار کو حق دینے کی ہے، اسے اس کے حق کا مالک بنانے کی ہے۔ لہٰذا آپ یہ ساری باتیں چھوڑ دیں، ہمارے سماج میں غلطی اور کرتے ہیں، کیا ہے بتاؤں؟ بسا اوقات کیا کرتے ہیں لوگ، ایک کام کرتے ہیں کہ آدھا مال چھوٹا موٹا بانٹ لیتے ہیں، باقی آدھا کہتے ہیں نہیں پھر بانٹیں گے، نہیں ایسا نہیں، پورا مال تقسیم کرو۔ اور تقسیم کیسے کرتے ہیں آپ کو معلوم ہے؟ پریکٹیکلی بسا اوقات مشکل ہوتا ہے، عملاً بسا اوقات مشکل ہوتا ہے۔ کیسے مشکل ہوتا ہے؟ مشکل اس طرح ہوتا ہے کہ چھوڑی ہوئی جائیداد ایک گھر کی شکل میں، 6 بچے ہیں اور گھر 6 حصوں میں بانٹا نہیں جا سکتا، کیسے بانٹا جائے گا؟ توڑ کر بانٹیں، کاٹ کے بانٹیں، حصے اسلامی شریعت آپ کو کہتی ہے حوالے کرنے کے لیے، چاہے تو آپس میں اتفاق کر کے بعد میں لے لو، لیکن اب طے کر لو 20% اس کا، 15% اس کا، 7% اس کا، 6% اس کا، طے ہو جانا چاہیے کہ کس مال میں کتنے فیصد کس کا حصہ ہے۔ اور یہ اگر طے ہو جائے پہلے ہی، خیر سے لینے دینے کے لیے اگر سال بھر نکلتا ہے یا وہی حصے، ایک ایک بھائی کہتا بھائی تیرا حصہ مجھے دے دے، اس کی اتنی قیمت میں لے رہا ہوں، یہ ہوتا رہے گا، لیکن تقسیم فوراً ہو جانی چاہیے۔ تاخیر مت کرو اللہ کے بندوں، کے اس تاخیر نے بڑے فساد جنم کیے دیے ہیں، بڑے بڑے خاندانوں کو ہم نے بکھرتے دیکھا ہے، لڑتے دیکھا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، باپ حلال کمائی کمائے، محنت کر کے گھر، مثال میں جو خیالی نہیں، میں ہمارے سامنے جو مثال ہے ان کی بات کر رہا ہوں، محنت کر کے کما کر گیا، وراثت تقسیم فوری نہیں ہوئی، اب
हर बेटे को दूसरे बेटे पे शक है कि ये बाप का कुछ माल छुपा रहा है, उसको कुछ शक है माल छुपा रहा है। बाप चला गया, बेटों की पूरी नस्ल लड़ते लड़ते खत्म हो गई, बाप का माल एक रुपया नहीं खाए, कोर्ट कचहरी में मसले, कोई किसी जायदाद से फायदा नहीं उठा सकता। अब नौबत यहां तक आई, पोते लड़ रहे हैं, फायदा क्या अल्लाह के बंदे, फौरन फैसला करो और जिसका जो हक बनता है बता दो, और बाकी हर हकदार अपना हक देता है, रखता है, किसी के हवाले करता है, बेच लेता है, उसकी मर्जी, लेकिन हक फौरी तौर पर तकसीम होना चाहिए। इसका हम और आप ख्याल रखें भाई। भाइयों एक तीसरी एक और गलती जो हमारे समाज में है वो है वारिसीन के हक में वसीयत करना। मैंने वसीयत के मसाइल जब जिक्र किए हुकूक, तो मैंने बताया कि वारिसीन के हक में वसीयत नहीं की जा सकती। ये होता क्या है, देखिए एक मसला होता ये है कि आम तौर पर माँ या बाप किसी बेटे को कमजोर देखते हैं, किसी बेटी को कमजोर देखते हैं, मदद करने के मकसद से वसीयत करते हैं, मेरी बेटी को ये दे दिया जाए, बेटे को फला चीज दे दी जाए। याद रखिए वालिदैन इसका हक रखते हैं कि अगर बच्चों में से कोई कमजोर है माली एतबार से, किसी भी हवाले से, वो जिंदगी में उसकी मदद करना चाहे मदद के तौर पर कर सकते, लेकिन वसीयत के तौर पे करके जाना ये मसला दुरुस्त नहीं है। वारिस के हक में कभी वसीयत नहीं होनी चाहिए, ये मसला हम और आप याद रखें। भाइयों एक और गलती जो हमारे और आपके समाज में आम है वो है पोते की वरासत का मसला। मुझसे पहले शेख अब्दुल गफ्फार साहब ने भी आपके सामने मसला जिक्र किया। इस्लामी शरीयत का साबिता ये है कि अगर कोई आदमी इंतकाल कर जाए, उसके इंतकाल के वक्त उसके जितने बेटे बाहयात हैं उनको वरासत मिलेगी। अगर कोई बेटा पहले इंतकाल कर गया है वो उसके बच्चे, यानी वो इंतकाल कर गया है तो उसके बच्चे और उसकी बीवी को हक नहीं मिलेगा। अब यहां मसला क्या है, ये पोते की वरासत का मसला बहुत बड़े झगड़े का बाइस बनता है और यहीं से लोग क्या करते हैं, कोर्ट कचहरी तक भी जाते हैं। अब पोतों को लगता है कि दादा की वरासत में हमें भी मिलना चाहिए, इनकी जिम्मेदारी यह है कि अगर आपको ऐसा कुछ लगता है तो फिर दादा की जिंदगी में उससे बात करके अपने हक में वसीयत लिखवा। इंतकाल के बाद अपना मामला कोर्ट कचहरी में ले जाना ये बेईमानी वाली बात है, ये बेईमानी वाली बात है। बात करो, बाप का इंतकाल हो गया, बच्चे दादा का इंतकाल होगा, वरासत नहीं मिलेगी। बाप होता तो मिलती लेकिन बाप नहीं है, तुम जाओ बात करो। और अगर खातून खाना है, खातून खाना बात करे, बहू जाके बात करे अपने ससुर से, कहे कि सबके बाप भी हैं, उनके बच्चे भी हैं, सबसे ज्यादा मदद किए तो मैं और मेरे बच्चे मुस्तहिक हैं। बाप का मैं इंतकाल कर जाएंगे, वरासत मुझे नहीं मिलेगी, आप वसीयत करें मेरे हक में, मेरे बच्चों के हक में, जाकर पूछें, जिंदगी में इस मसले को हल करने की कोशिश करें। और अगर नहीं देते, कानून की जबान तो एक ही होगी, अल्लाह के बंदों के पोतों को वरासत नहीं मिलेगी बाप का बच्चों के होते हुए। लेकिन इस्लामी शरीयत आपको कुछ दूसरी चीजें सिखाती है। शेख ने कुछ बातों की तरफ इशारा किया, मैं कुछ दूसरी और बातें आपके सामने रखता हूं। इस्लामी शरीयत आपको यह बताती है, आपका अपना खून है अल्लाह के बंदे। भाई अगर जिंदा होता तो क्या आप इन बच्चों के साथ वही सलूक करते जो उसकी इंतकाल के बाद अपने भतीजों के साथ कर रहे हो? ऐसा कैसे खून इतना जल्द खुश्क हो जाता है? और ये दौलत में, पैसे में ऐसा कौन सा असर है जो ये खून सुखा देता है, रिश्तों के तकद्दस को भुला देता है, रिश्तों का एहतराम भूल जाते हैं, रिश्तों का एतबार भूल जाते हैं? अल्लाह के बंदो कभी खुशी से भी कुछ किया करो क्या? हर चीज शरीयत में कानून की जबान ही में चाहिए आपको, हर चीज डंडे के जोर पर ही नाफिज की जाए? कभी दिल से करो, कभी मोहब्बत से करो। सोचो जिन बदपोतों पर आपने, अपने भतीजों पर, अपने भांजों पर अगर आपने किया, हालांकि भांजे वारिस नहीं हुए, लेकिन अगर आपने किया खुशी से, तो क्या जिंदगी भर वो आपके एहसानमंद नहीं रहेंगे, आपके मुआविनो मददगार नहीं रहेंगे? इस्लामी शरीयत के इन पहलुओं को याद रखो। वाहसिनु इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, लोगों के साथ अच्छा सुलूक किया करो कि अल्लाह ताला एहसान, अच्छा काम करने वाले, अच्छा सुलूक करने वालों से मोहब्बत करता है अल्लाह। भाइयों ये भी एक गलती है जो हमारे समाज में। एक और गलती है, ये गलती शायद आप में से बहुत कम लोगों ने देखी होगी, लेकिन मैंने देखी इसलिए मैंने इसका जिक्र मुनासिब समझा। कुछ लोग जो है इस कदर से ज्यादा प्रोपगंडों से मुतासिर होते हैं, कभी प्रोपगंडों से मुतासिर होकर और कभी जरूरत से ज्यादा अपनी काबिलियत दिखाने के लिए कहते हैं कि देखो हमारे खानदान में बेटे और बेटी दोनों को वरासत बराबर दी जाएगी। देखो दो बातें याद रखना, अगर आप राजी खुशी आपस में कहते हैं नहीं हम सारे भाई बहन आपस में बांट लेंगे, कोई हर्ज नहीं, लोग खुशी से अपना हक उनको दे दें, उनका हक आप ले लें, कोई हर्ज की बात है। लेकिन ये जो मैं बात कर रहा हूं वो एक दूसरी बात है। वो बात क्या है, लोग ये समझते हैं कि भाई ये इस्लाम पर जो एतराजात हो रहे हैं ना, हम उसका जवाब इस तरह देंगे कि हम लड़के और लड़की दोनों को बराबर दे देंगे। कैसे देंगे आप? अल्लाह की हिकमत से बड़ी आपकी हिकमत? अल्लाह ताला ने जो शरीयत बनाई उसमें जो हिकमत है उससे बड़ी आपकी अकल? अल्लाह के बंदो ये सारे नखरे छोड़ दो,
ये سارے چونچلے ہیں جو لوگوں کی دیکھا دیکھی لوگ کرتے ہیں اور کچھ خاندانوں میں ہم نے خاص طور پہ میں جنوبی ہند کی بات کروں میں نے دیکھا وہاں کا ہے زیادہ میں آپ کو بتاؤں کچھ گھروں میں لڑکیوں کو سب سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے آپ سنتے ہیں نا عام طور پہ لڑکوں کو اہمیت ہمارے بعض علاقوں میں بعض گھرانوں میں خاندانوں میں لڑکیاں سب سے زیادہ اہم ہوتی ہیں لڑکیوں کے لیے سب کھلا ہے لڑکوں کے لیے پابندیاں ایسے بھی گھرانے ہمارے سامنے اب ان گھروں میں ہوتا یہ ہے لڑکیوں کو زیادہ بھی دے دیتے ہیں اور لڑکیوں کو لڑکوں کے برابر بھی کر دیتے ہیں وراثت میں اگر آپ ایسی تقسیم کریں گے یہ درست نہیں ہوگا اللہ کی قدرت یہ درست نہیں ہوگا اسلامی شریعت نے جو نظام رکھا جہاں لڑکے کو لڑکی کے مقابلے میں دگنا ملنا ہے وہاں دگنا جہاں برابر کا حساب ہے آپ کے سامنے بات آئی ویسے برابر اسلامی شریعت نے جو نظام رکھا ہے اس پر مطابق تقسیم کرو کیوں اس لیے کہ یہ شریعت اس رب کی بھیجی ہوئی ہے جو رب رب حکیم ہے وہ حکمتوں والا رب ہے اس کے ہر فیصلے میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے اور اس فیصلے کے مطابق فیصلہ کریں گے نا تو پھر کوئی مسئلہ باقی نہیں رہے گا بھائیو یہ غلطی اور ہے یہ سماج میں بڑا اہم مسئلہ ہے میں اس کی طرف بھی آپ کی توجہ پھیرنا چاہوں گا یہ کیا ہے کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ باپ کا ایک کاروبار ہوتا ہے اور باپ اپنی زندگی ہی میں ایک بیٹے کو یا دو بیٹوں کو اپنے کاروبار میں شامل کر لیتا ہے اور اس کے بعد کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے باپ کے انتقال کے بعد بیٹوں میں سے کوئی ایک بیٹا باپ کا کاروبار سنبھال لیتا ہے وراثت تقسیم نہیں ہوتی لیکن جب وراثت کی تقسیم کا مسئلہ آتا ہے یہاں دعوے داریاں شروع ہوتی ہیں میرا اتنا بنتا ہے تیرا اتنا بنتا ہے یہاں غلطی کہاں ہو رہی ہے دیکھو بھائیو یاد رکھو آپ اگر بیٹے کو کاروبار میں اپنے ساتھ لے رہے ہیں آپ کو اس کی حیثیت اس کی پوزیشن متعین کر دینی چاہیے پہلے سے انتقال سے پہلے صاف کر دینا چاہیے کہ بیٹا آپ کا پارٹنر ہے یا آپ کے پاس وہ کام کر رہا ہے اگر کام کر رہا ہے اس کی تنخواہ کتنی وہ لے رہا ہے نہیں رہے بات کی بات لیکن کتنے حصے پہ وہ کام کر رہا ہے پارٹنر ہے تو کتنا حصہ اور اگر بیٹا پارٹنر نہیں ہے سب بچوں کے برابر ہے تو آپ کے پاس کام کرتے ہوئے وہ لے نہ لے آپ کی اس کمائی میں سے کاروبار میں اس کو اس کا حق کتنا بنتا ہے یہ پہلے سے آپ متعین کر دیں اس میں بڑی راحت ہے اللہ کے بندے باپ کا انتقال ہوگا بات صاف ہوگی کہ اگر پارٹنر تھا تو 20% پہلے اس کو پارٹنر کے طور پہ دے دیا جائے گا پھر سارے بھائیوں کے ساتھ اولاد کے طور پہ بانٹ کے دے دیا جائے گا ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بڑے جھگڑے ہمارے سامنے آتے ہیں اس حوالے سے کہ باپ کے زمانے میں بیٹا ان کے ساتھ کاروباری تھا چھوٹے بچے پڑھتے تھے فلاں کرتے تھے اب بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی میں اختلاف کیا ہے بڑا بھائی کہتا ہے کاروبار میرا بھی تھا ابو کا بھی تھا بیٹا کہتا ہے کہ نہیں آپ ہمارے برابر ہیں آپ کھاتے تھے پیتے تھے ابو کے ساتھ رہتے تھے تو آپ نے لے لیا حصہ میری تو شادی بھی نہیں ہوئی تھی جو آپ نے ایکسٹرا محنت ابو کے ساتھ کی وہ تو آپ نے گھر میں رہ کر لے لیا ابو کے ساتھ آپ کی پوری فیملی اسی گھر میں رہتی تھی لے لیا یہ سارے دعوے لوگوں کو بہت زیادہ الجھاتے اس لیے غلطی کہاں ہے اس میں غلطی یہ ہے کہ باپ نے اگر بچوں کو کاروبار میں ساتھ لیا ہے ان کی حیثیت متعین کر ان کی پوزیشن متعین کر دے اور اگر باپ نہیں کر رہا ہے بچے پہلے ہی بات کر لے کہ ان کی حیثیت کیا ہوگی تاکہ کل کے دن جھگڑا نہ ہو اگر کوئی کہتا ہے باپ سے کیسے پوچھوں تو اس سے کہا جائے گا آج اگر باپ سے پوچھو گے نہیں تو کل بھائی سے لڑنا بھی نہیں آج اگر پوچھ نہیں سکتے ابو سے تو کل بھائی سے لڑنا بھی نہیں اور کل اگر گھر میں لڑائی کا اندیشہ ہے اس سے بہتر ہے کہ آپ کھلی کھلی بات آج کرو یہ کاروبار میں یہ ہمارے اور آپ کے معاملات میں باپ اور بیٹے کی شراکت داری کہیے یا ان کے کاروبار کو ٹیک اوور کرنا لے کے آگے بڑھنے والی بات اس میں کچھ جھول ایسا رکھ دیا جاتا ہے کہ رہتی دنیا تک خاندان لڑتے رہتے ہیں بکھرتے رہتے ہیں اور ایسی صورتحال کہ باپ خود اگر آئے تو وہ شاید اسے منظور نہ کرے بھائیو نو غلطیاں میں نے گنا دی دسویں ایک اور آپ کے سامنے گنا دی یہ غلطی کیا ہے یہ غلطی اور ہے یہ غلطی ہے کہ نہیں اس سلسلے میں اہل علم کے درمیان اختلاف ہے لیکن اس میں کچھ غلطی ضرور ہو سکتی ہے کیسے میں آپ کو بتاتا ہوں وہ ہے انتقال سے پہلے ترکہ تقسیم کر دینا وراثت بانٹ دینا باپ یا ماں اپنی وفات سے پہلے وراثت بانٹ دے ایسا کرنا درست ہے کہ نہیں اہل علم کے درمیان دونوں رائے موجود ہیں دونوں رائے موجود ہیں کچھ اہل علم کہتے ہیں دے سکتا ہے کوئی حرج کی بات نہیں لیکن وہیں کئی اہل علم اور کئی اہل علم میں سے میں نے خاص طور پہلے دی علماء میں سے کئی ایک کے فتاوا میں دیکھنے کی کوشش کی جو ملے مجھے فتوے اس میں میں نے یہ دیکھا کہ زیادہ تر علماء یہ کہتے ہیں کہ زندگی میں وراثت نہیں تقسیم کرنی چاہیے زندگی میں آپ دینا چاہیں مدد کے لیے کبھی یہ ہوتا ہے کہ باپ عمر دراز ہے بچے بھی ماشاءاللہ صاحب اولاد ہو چکے ہیں آپ کی وراثت میں سے ان کو ملنے کا انتظار ہے نہیں آپ انتظار مت کروائیں
आप बांट दें एक बड़ा हिस्सा, आधी जायदाद बांट दें कि लो ठीक है तुम अपनी जिंदगियों के मामला देख लो, लेकिन अपनी वरासत वो माल बाकी रखना चाहिए। इसलिए कि वरासत इंसान के इंतकाल के बाद ही वरासत बनती है, उससे पहले वो हदिया या हिबा होता है, वो तोहफा होता है। वरासत के तौर पर अगर आप तकसीम करना चाहते हैं तो फिर उसके लिए इंतकाल के बाद शरई निज़ाम को ही छोड़ दें, यह ज्यादा बेहतर है। क्यों? अहले इल्म ने इसमें बड़ी कबाहतें जिक्र की। कई मरतबा ऐसे हुआ है कि बास जगह बाप ने यह कह दिया कि मेरी जिंदगी के बाद ऐसे ऐसे लोगों में बांट दिया जाए। कुछ बच्चे मजबूर हुए तो बच्चों ने क्या किया, मजबूरी में अपने बाप या माँ का कत्ल तक किया है, कुछ सिर्फ इसलिए कि उनके बाद का माल हमें मिल जाए। और दूसरी तरफ यह भी एक मसला देखा गया, एक मसला यह भी देखा गया अल्लाह के बंदो कि कई बार ऐसा होता है कि आपको लगता है कि आपका आखिरी वक्त आ गया, क्या पता कि अल्लाह ताला आपकी उम्र और दराज करे। कई बार ऐसा होता है कि वारिसीन आपके पास से तरीका लेने के बाद वालिदैन की खिदमत नहीं करते, उनकी खबरगिरी नहीं करते, उनकी तरफ से गाफिल हो जाते हैं। ऐसे बहुत सारे मफासिद को नुकसानात को देखकर अहले इल्म ने कहा बेहतर यह है, मदद करना हो सारे बच्चों में हिबा हदिया के तौर पे आप बांट दो एक हिस्सा, कोई हर्ज नहीं, लेकिन अपना तरीका अपनी वफात के बाद ही तकसीम होने दो, ये ज्यादा बेहतर है। यह अहले इल्म की एक बड़ी तादाद का कौल है और वल्लाहु आलम ये बाज़ मसलहतों के एतबार से सही लगता भी है, वल्लाहु आलम। हाजिन गिरामी, बात में ज्यादा तवील नहीं करना चाहता, जो पैगाम मैं देना चाहता हूँ वो ये, इस्लामी शरीयत की ये जो चार चीज़ें ये तालीमात हैं इनकी पाबंदी मेरी और आपकी जिम्मेदारी। मैंने जिस आयत से अपनी गुफ्तगू का आगाज किया उस आयत में अल्लाह ताला ने क्या कहा, वरासत के अहकाम बयान करने वाली आयतों के फौरी बाद अल्लाह ने कहा तिल्क हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह ताला की मन मुकर्रर करदा हदें हैं, बाउंड्रियाँ हैं। वमन युतिअल्लाह व रसूलहू, अब जो अल्लाह उसके रसूल की इताअत करता है अल्लाह ताला उसे जन्नतों में दाखिल करेगा जिनके नीचे से नहरें दाखिल बहती हैं, और ये बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन इसके मुकाबले में वो मैं यासिल्लाह व रसूल, जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करे, वह यतअद्दा हुदूद, और अल्लाह की मुकर्रर करदा हदों को फलांग जाए, ये वही बात जो गलतियां करने वाली कही ना, इनको फलांग जाए, युदखिल हो नारा, अल्लाह ताला उसे जहन्नम में दाखिल करेगा, खालिदन फीहा, अगर वो इन अहकाम का इनकार करते हुए इन पे अमल नहीं कर रहा है हमेशा जहन्नम में रहेगा, और अगर इनकार नहीं कर रहा है लेकिन अमलन नहीं कर रहा है, अल इल्म का खालिदन फिया, बड़ी लंबी मुद्दत तक वो जहन्नम में रहेगा और अल्लाह ताला के पास उसके लिए रुस्वा करने वाला अजाब होगा। मेरे भाइयों, इतनी सख्त वईदों वाली बातें जब आई हैं तो इस मामले में क्या यह बेहतर नहीं होगा कि इस्लामी शरीयत का जो निज़ाम वरासत है उसके मुताबिक अपने मसाइल हल कर लो, उसके मुताबिक अपने मामलात हल कर लो, दुनिया में भी रिश्ते नातों में मोहब्बत उल्फत अपनाइयत एक दूसरे के लिए खैर काही तड़प ये भी बाकी रहेगी, सब एक दूसरे के हाथ से हाथ मिलाकर एक मजबूत खानदान बनकर भी चलेंगे और आखिरत में अल्लाह ताला के पास पकड़ से भी बचेंगे और अल्लाह राजी है तो इंशाअल्लाह जन्नत भी हम और आपको मिलेगी। मैं अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को ख्वातीन को जो बातें कही सुनी गई कहने और सुनने से ज़्यादा इन बातों पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाएँ। आमीन। आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।